ਹੋਵੇ ਜੋ ਘਰ ਵਾਲਾ ਕਵੇ, ਕਾਸ਼ ਇਹਨਾਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੱਸਿਆ ਹੋਵੇ ਵੀ ਇਹ ਦਿਨ ਕਾਹਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਮੌਲਵੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਨੇੜੇ ਕੋਲ ਮੌਲਵੀ ਬੈਠਾ ਤੇ ਹੋਜ ਮਾਰ ਕੇ ਦੱਸ ਤੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿਉਂ ਨੇ, ਇਹ ਰਾਤਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਆਇਆ ਤੇ ਕੌਣ ਗਿਆ। ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਬੈਠਾ। ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਦੀ ਤੂੰ ਇਹ ਮੌਜੂ ਨਾ ਦੇਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਰਬੀਓ ਲਫਲ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ। ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਭਰਾ ਉੱਤੋਂ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੂਜਾ ਥੱਲੇ ਉੱਤੇ ਗਿਆ। ਇਹ ਰਜਬ ਦਾ ਮਹੀਨਾ, ਅਲੀ ਕਾਬੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਉੱਤੋਂ ਥੱਲੇ ਰੱਬ ਦੇ ਘਰ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਰਸੂਲ ਥੱਲਿਓਂ ਗਿਆ ਉੱਤੇ ਰੱਬ ਦੇ ਘਰ। ਯਾਨੀ ਯਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਤੇ ਯਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਹਰਾਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਚਰਚ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਲਵੀ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮਹੀਨਾ ਕਾਹਦਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਬਾਨ ਆਉਣ ਵਾਲਾ, ਸ਼ਾਬਾਨ ਸਿਰਫ ਸਜਦਾਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ। ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਾਬਾਨ ਨੂੰ ਉਹ ਆਈਏ ਜਿਹਨੇ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਦਰਬਾਰ ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਬੋਲਤੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਸਲਾਮੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹਾ। ਤਿੰਨ ਸ਼ਾਬਾਨ ਨੂੰ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮੋਹਰੇ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਖੇਡਣ ਵਾਲਾ ਹੁਸੈਨ ਆਇਆ। ਚਾਰ ਸ਼ਾਬਾਨ ਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਆਇਆ। ਸੱਤ ਸ਼ਾਬਾਨ ਨੂੰ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦਾ ਕਾਸਮ ਆਇਆ। 11 ਸ਼ਾਬਾਨ ਨੂੰ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਆਇਆ। ਇਹ ਸਹੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ। ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੇਗਾ ਹਕੀਕਤ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਸਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਕੰਡ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬਰੇਲਵੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਕਦੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਸੁਣ ਲਵੇ ਆਣਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਸਹੀਦਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਆਜ ਲੈ ਉਨ ਕੀ ਪਨਾ। ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਆਜ ਮਦਦ ਮੰਗ ਉਨ ਸੇ। ਕਈਆਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਜਗਰਾਫੀਏ ਮੂੰਹ ਦੇ ਬਦਲ ਜਾਣਗੇ ਜਿਵੇਂ 57 ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਨਾਲ। ਆਜ ਲੈ ਉਨ ਕੀ ਪਨਾ, ਆਜ ਮਦਦ ਮੰਗ ਉਨ ਸੇ, ਕੱਲ ਨਾ ਮਾਨੇਗੇ ਕਿਆਮਤ ਮੇ ਅਗਰ ਮਾਨ ਗਿਆ। ਚੱਲਿਆ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰ ਜਿਹੜਾ ਚੰਨ ਚੜ੍ਹੇ ਇਸ ਚੰਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ੁਮੇ ਲਾਇਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦਾ ਨੂਰ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਚੱਲੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਸ ਮਹੀਨੇ ਚ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਸਹੀ ਬਾਤ, ਹਕੀਕਤ ਹੈ, ਪੜ੍ਹਨਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਉਹ ਤਕਦੀਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੀਤੀ ਕਿ ਰਸੂਲ ਦੇ ਪਸੀਨੇ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੀ ਕੀ ਬਣਾਇਆ। ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਵਾਲਿਆ ਇਹ ਕਿਹਾ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਜ਼ੇਨ ਮੇਰੇ ਚ ਸੀ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਅਲੀ ਕਾਬੇ ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ, ਅਲੀ ਦਾ ਕਾਬੇ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਕਈ ਮੌਲਵੀ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੁੱਤਿਆਂ ਜੰਨਤ ਨਜ਼ਰ ਆ ਜਾਂਦੀ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਨੂਰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਆਇਆ ਕਿ 13 ਰਜਬ ਨੂੰ ਅਲੀ ਆਇਆ ਤੇ 27 ਰਜਬ ਨੂੰ ਨਬੀ ਗਿਆ। ਯਾ ਤੂੰ ਅਲੀ ਦਾ ਆਉਣਾ ਕਵੇਂ ਆ ਜਾਂ ਨਬੀ ਦਾ ਜਾਣਾ ਕਵੇਂ, ਰਜਬ ਹੈ ਨਾ। ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਬੋਲੋ, ਕੱਜ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਅਲੀ ਦਾ ਆਉਣਾ ਪੜਾ ਜਾਂ ਨਬੀ ਦਾ ਜਾਣਾ ਪੜਾ, ਦੋਵੇਂ ਮੈਂ ਵੇਹਲਾ ਨਾ ਤੇਰੇ ਜੋਗਾ। ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਕਹੀ ਤਾਂ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਪੜ। ਅੱਛਾ ਠਹਿਰੋ, ਆਪਾਂ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਅਲੀ ਦਾ ਆਉਣਾ ਪੜ ਉਹ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੋ। ਹਾਂ, ਫਿਰ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰਾਨਾ ਤੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਜ਼ਰੂਰ ਵੇਖੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਚੱਲਿਆ ਚੌਥਾ ਖਲੀਫਾ ਹੀ ਮੰਨ ਲੈ, ਤੈਨੂੰ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਅਲੀ ਕੀ ਹੈ। ਚੰਡਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਤੇ ਚਾਇਆ ਅਲੀ ਹੋਸੀ, ਕੌਸਰ ਰਸੂਲ ਦਾ ਤੇ ਵਰਤਾਵਾ ਅਲੀ ਹੋਸੀ, ਪੁਲ ਸਰਾਤ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਤੇ ਟਿਕਟ ਅਲੀ ਦੀ ਹੋਸੀ, ਤੇ ਜੰਨਤ ਵੜ ਜਾਏ ਯਾ ਅਲੀ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰੀ ਯਾ ਅਲੀ ਦੀ ਬੀਵੀ ਦੀ ਸਰਦਾਰੀ। ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮਰੇ ਆਜ ਲੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਖਿੜੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਨੀ ਹੋ, ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਅਲੀ ਬਣਾ ਕਿ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਰਾਜ ਬਣਾ। ਅੱਗੇ ਮੌਲਵੀ ਅੱਜ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚੱਲੀ ਨੀ, ਉਹ ਆਂਦਾ ਮੇਰਾ ਆਸ਼ੀ ਬਾੜ।
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت زندہ باد۔ یہ تہاڈا متفقہ فیصلہ ہے، گھر والے او نہ نام وی رس جو نور بنا، جو تو کہ ہے اے ربیع الاول صدی، پھر تین دساں گا کون کہہ کے اونے محمد بنایا کیویں۔ تینوں آمنا دی گود وچ اون والا رسول نبی دسے ہے، وحدت دی کلی وچ بنن والا محمد نہیں وکھایا۔ اے ربیع الاول دے موضوع نے، اودوں کیا کرو جیڑا مہینہ ہوے اس مہینے دی گل زیادہ پھبدی ہے، یا اس مہینے چ علی بچدا ہے تے یا اس مہینے چ علی دا وی مولا، اور زمانے دا مولا علی تے علی دا مولا میرا رسول ہے۔ پہلے علی نو سمجھ، پھر رسول نو سمجھ۔ نبی میں تے خطبہ ہی نہیں پڑھیا، یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ، علی دنیا وچ بھی میرا بھائی تو ہے، آئے ہوئے آخرت وچ بھی میرا بھرا تو ہے۔ میں علی نو پوچھا تسی بھائی ہو؟ فرا خبردار، انا عبد من عبید محمد، میں دے نوکراں وچوں ایک نوکر، اللہ او جنوں نبی بھائی کہیا ہے او بھائی نہیں بندا، تو کدوں دا جم پیا محمد دے، اللہ نعرہ تکبیر، نعرہ نبی دا ابا لے لیا، کیوں؟ جے عبداللہ زندہ رہن دے شاید کوئی ہور بچہ دنیا چاہ جاندہ، کہیں دا میں بھی پرا محمد نا رب دے ابے نو نہیں رہن دیتا، تو کون ہے وے؟ میرے گھر بولے نہیں، بات دی سمجھ آ گئی؟ میرے رسول دا پائی نہ کل سی نہ آج، آج بھی نوکر کل بھی نوکر، پائی صرف علی ہے۔ بولو دنیا وچ بھی تے آخرت وچ بھی۔ میرا خیال جی زمین تیار ہو گئی تے پڑھیے، گھر والے نو پوچھن دیو بھائی، او میں جڑا والے تقریر کرن گیا، تقریباً کوئی ڈیڑھ گھنٹہ سوا گھنٹہ میں پڑھیا، پڑھ کے تو میں اٹھ کے کھڑا ہو گیا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاؤ، وہ جن میں سدیا سدنا سی شاکر، میرے کان منہ نہ کہنا کرایا تے میرے کو نہیں لینے، اللہ دی قسم وہ میں پریشان ہو گیا، بھی ڈیڑھ گھنٹہ لوکاں نعرے مارے نے داد دیتی ہے تے میں کی غلطی کر بیٹھا، مینوں کہندا تو خواجہ دے لڈو تے پڑھے، مینوں کہندا او تے پڑھے ہی نہیں، یقین جانو پھر میں بیٹھا دس منٹ میں پڑھے۔ میں اس سال میں خوش نصیب انسان ہاں، مولوی ہو تو ساتھ خواب وچ بھی نہیں ویکھیا ہونا، جنہیں دو سال ہو گئے نے مینوں، میں وڈی یارویں والے پیر دے بغداد شہر وچ سرکار دے عرس تے کلا میں پڑھ رہا رات نوں، اس سال بارش ہو رہی سی تے میں پڑھ رہا سا، نیٹ تے موجود ہے، تے پیچھے ایک انڈین کہندا ہے شاہ جی پلیز خواجہ کے لڈو پھڑے، علی دے پتراں دا نوکر بانا مولوی، تیرے ڈول وج جان گے دنیا چ، نہیں تے نال دی گلی چ کی تیری بیوی بھی تینوں دوجی واری سالن دے کر راضی نہیں، نوکر بن جائے انہاں دا چنگا رہ جائے گا۔ میں خوش نصیب انسان ہاں جنے بریلی پڑھی ائی، اجمیر پڑھی ائی، دلی نظام الدین اولیاء دے روزے تے پڑھی ائی، جاگتا جائی کربلا حسین کول پڑھی ائی، نجف علی دے روزے چ پڑھی ائی، تے کوفے دی جامع مسجد چ پڑھی یا راک چ، یہ ان کا کرم ہے، رخ ان کا ادھر، صرف علی دے بوئے تے ڈگ پو تیرے ڈول وج جان گے۔ لیکن ایک گل یاد رکھ، میں چونکہ سنیاں دا نکا جا خطیب ہاں، علی نو من پر ابو بکر نو کنڈ نہ کریں، عمر تو پچھا نہ موڑی، عثمان نو نہ چھپی، اے میرا اپنا کیدا، اے نچ پیچا نہ پا، جنو پھڑ اوئی وعدے،
طاقت وچ ابو بکر دا جوڑ نہیں، عدل وچ عمر دا جوڑ نہیں، حیا وچ تے علی تے پھر علی بولے نہیں تسی. اجازت ہے نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول کریم، اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان افضل بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدى للعالمین. تیرے خیال مولویاں تے بولنا چاہیے سی ہدى للعالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علی انت بمنزلۃ الکعبۃ دودا فلا تاتی ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی. یا ایھا الذین آمنوا بے ایمانوں تو نے کیا ہی نہیں. یا ایھا الذین آمنوا گاڑی گلی اور ایمان والے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا. ایک بار کھڑ کے رسول تے درود پڑھو. حضرات علماء اکرام، نعت خوانان مصطفیٰ اور میرے عزیز نقیب محفل، میرے انتظامیہ دے دوست اور قرب و جوار تو آئے ہوئے غیور سنی جوانوں دوستو عزیزو تے میرے بزرگو، جشن پڑھنا چاہنا علی دے آن دا. چپی کر گیا ہو. جشن رشتہ پڑھنا چاہنا علی دا تے کعبے دا رشتہ کی ہے. بولے نہیں جی تھی علی دا تے کعبے دا رشتہ کی ہے. پہلا دو چار نقطے پڑھ لیں دے مینوں، پھر انشاءاللہ سادہ مجمع لی. پہلے نقطے تو ان افضل بیت وضع للناس، اللہ پہ آندا جڑا پہلا گھر بنایا نا میں انساناں واسطے، اے مکے وچ برکت والا ہے تے عالمین واسطے منبع ہدایت. نقطہ پہلا تے میں چیک کرنا ہے کہ جے مجمع نوں دی سمجھ آ گئی تے میں اگے پڑھاں گا، تے نہیں تے ایتھے ہی بریک لا کے رخ بدل کے جڑا موضوع انہاں نے کیا اونوں چھیڑ دیاں گا. کار دیاں دو عربیاں نے، کار نوں عربی وچ دار وی آندے نے تے کار نوں عربی میں وی ہوئے بیت وی آندے نے. ایک بندے دے کنے سارے گھر ہون جتھے او کدی کدی آوے اون تار آندے نے، جتھے رات رہے جتھے کدی کدی پھیرا پائے تار، جتھے رات گزارے اونوں بیت. لوکی آندے نے بیت اللہ، مینوں وخار رب ایتھے رات رہندا ہے. اللہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. رات گزارے تے رب نہیں وہ جسم تو پا کے رات رہن تو لا تاخذو حسینۃ ولا نوم، اونوں رات نو نیندر آؤندی نہیں نہ رات رہندا نہیں. تے گھر پے تو ادوں بندا ہے جدوں کوئی رات رہے. جڑے سمجھ گیا میرے لوفا، جڑے صرف چوراں دے لالچ ہے انہاں تے سمجھ ہی نہیں آونی. اے اب بیت اللہ اینو کہنا چاہیدا سی دار اللہ. مینوں او وخا رات کوئی رہیا ہے. 13 رجب 1، 14 رجب 2، 15 رجب 3، 3 دن یا علی رہیا ہے، یا علی دی ماں رہی ہے تے کعبہ بیت اللہ بن گیا. بندے دے فیل نو اللہ اپنا فیل آندا ہے. چلو مولویاں تھوڑا جا سجانا نا سویرے فتوے نا لان، رب آندا ہے پھر او دا ویکھنا میرا ویکھنا بن جاندا ہے، او دے ہاتھ میرے ہاتھ بن جاندے نے، او دی اکھ میری اکھ بن جاندی ہے، او دے کان میرے کان بن جاندے نے. جد عام مومن اللہ دے ہاتھ اکھ تے کان بن جاندا ہے، پھر
پھر علی دا رات رہنا او دا رہنا کیوں نہیں بن سکتا؟ میرے خیال جنہوں نے سمجھ آ گئی وہ بولو بیت اللہ تین رات علی تے علی دی ماں نے گزاریاں نے کاوے بالکل تحمل نال سننا ہے میں بہت آسان پڑھا گا لیکن دو تین منٹ میں پڑھ لیں گے اہدنا الی ابراہیم انتے بدن سی بھی سمول بھی اور رکھ لے جڑے ٹولے پڑھ کے ٹر جاندے نہیں قوم نو پتہ نہیں لگتا کہ کی پڑھ گیا وا اہدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان تخر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود اللہ پیاندا میرے عظیم نبیو اے ابراہیم اے اسماعیل علیہ السلام میرے گھر نو پاک رکھیا جے نہیں نہیں میں کچھ نقطے پڑھنا چاہنا لیکن افسوس سے تیری سمجھ نہیں آ رہا میرے گھر نو پاک اچھی بولے میرے گھر نو چار لوکاں واسطے لطائفینا طواف کرنا لیا لی براکفینا اتکاف کرنا لیا لی ورکا رکوع کرنا لیا لی وسجود سجدہ کرنا لیا لی اے میرے نبیاں دی جوڑی اے ابراہیم نقطہ سونے جے سمجھ آئی ہوئی تے داد دئی بگر نہ تیری مرضی پھر سمجھ اے میرے نبیو ابراہیم علیہ السلام تے اسماعیل علیہ السلام میرے کارنو میرے کارنو سبحان اللہ پاک رکھیا جی طواف کرنا لیا لئی اتکاف والے لئی رکوع والے لئی سجدہ کرنا لے جڑا سمجھ گیا میرے علیہ السلام ہے طواف ہوندا ہے کعبے دے باہر رکوع ہوندا ہے کعبے دے باہر سجدہ ہوندا ہے کعبے دے باہر اتکاف ہوندا ہے اندر جڑا سمجھ گیا میرے لوگ آ گیا اتکاف ہوندا ہے اندر مینوں بندہ وکھا جنہ کعبے دے اندر اتکاف بیٹھا ہوئے یا تین دن علی بیٹھا ہے یا علی دی ماں بیٹھی جی آسان پڑھنا میں میرا دل کی تاسی کو نکات دی بارش کردا لیکن اینے جوکے نہیں یمن دا شہر ہے یمن کیڑا شہر ہے 190 سال دی عمر دا بڈھا ہے ان تے سمجھ ہوندی بھائی نہ مشرم پیو دا نہ وعیب مشرم بن وعیب اے انج دعا پیا منگدا ذوالجلال عمر لنگ دی گئی تے موت نیڑے آ گئی ہے تیرے کولو کدی کچھ نہیں منگیا خالقا اج منگ رہے ہاں اونی دیر تک موت نہ کلی جنی دیر تک کوئی کعبے دا راکھا مینو ملوار نہ لیں یہ تو سوکھا تے مینو نہیں آؤں ہے جنا چر کوئی کعبے دا مجاور میں نہ ملے میری موت نہ آئے اے دعا پیا منگ دے اے دعا عرش تے گئی ہے ذوالجلال نے قبول کر لئیے ادھر علی دا بابا ابو طالب اے یمن تجارت پیا کر دے راہب دی دعا قبول ہو گئی ہے تے ساتھی آدھے نے سردار ایتھ ایک درویش اے مشرم ان سلام نہ کرن چلیے جا گئی یار ابو طالب کہندے نے چلو کون ہے اکھے مشرم پھر انہوں نے رہن دیو جی اکھے کیوں وہ دیکھے بوا کھول کے کسی نے ملتا ہی نہیں علی دا باپ کہیں دا چلو ہم میں بھی تے دیکھاؤں کون ہے جڑا نہیں ملتا میں پڑھ لگا کوئی پتہ نہیں تیری مرضی ہے چاند جنابی ابو طالب آئے نے دروازہ مشرم تے کنڈی کھڑکائی ایک پر اسمان لگا جان دروازے دے دکل باپ کی تھی مشرم 190 سال دی عمر والا پوچھ دے ممبل باپ کون ہے تھوڑا جا میرے خیال مول بن گیا کون سن دی ہے یا مولوی علم نہیں سن دی کون دروازہ پہ کھڑکان دے سرکار فرما دے نے ابو طالب انہیں کان نینج کیتا بوئے پھر بولی کون سرکار
فرماندے نے ابو طالب من ابو کا تیرا ابا کون ہے؟ فرمایا عبدل مطلب. کتھوں دا رہن والا ہے؟ فرمایا مکے دا. کون ہونا ہے؟ فرمایا قریشی ہاشمی. او مریداں نوں آندا ہے میرے بازو پکڑ کے مینوں کھڑا کرو میری دعا قبول ہے. کوئی پڑھنا چاہنا ہو یا منکر بنو تو یا مانی بن کے سبحان اللہ کہو. یا اللہ جنہاں دے ہاتھ تھلے نے قبر وچ وی تھلے ہی رہ. کون ہے؟ فرماندے نے ابو طالب. تیرا بابا کون ہے؟ فرمایا عبدل مطلب. کتھوں دا رہن والے؟ فرمایا مکے دا. کون ہو دیو؟ فرمایا ہاشمی قریشی. دروازہ کھولیا گت کے بولو دروازہ کچھ بولو دروازہ کھولیا جی جان بوا کھولیا کہ ابو طالب علی دا بابا. میں دا ایمان نہیں لگا پڑھن تے مولویاں نوں پریشانی ہوئے نا. جان دروازہ کھلیا ابو طالب کھڑے نے آیا کریم مشرف کہندا ایک واری پھر نا دسی چہرے پڑھ رہا ہوں. فرمایا ابو طالب کتھوں دا رہن والا ہے؟ کہن لگے مکے دا. کون ہو دیو؟ ہاشمی. اگے کر کے کن کہندا ہے اگر تو ابو طالب ہے قسم چا کے دس تیرے کسے بھرا دا نا عبداللہ ہے. بولو اے جناب بندے نے ہاں میرا بھائی عبداللہ ہے. آندا ہے پھر میں تینو واسطہ دینا دسی او دا کوئی پوتر محمدی ہونا چاہیے. آہا او دا کوئی بیٹا محمد ہونا چاہیے دے. جناب ابو طالب کہندے نے او مشرم میرا ایک بھتریجا ہے 29 سال دی عمر. ہاتھ تھلے رکھو گے تے بد دعا دے کے جاؤں گا تینوں. او دا نام محمد 29 سال دی عمر جاگی تے نعرہ لائی اے جفی پاؤ کے متھا چم کے کہندا وقت مبارک ہووی. میں موج چج جشن پڑھنا چاہ. کہن لگا مبارک ہووی. ابو طالب نے کہا دی اٹھ کے داد دے میرا دل خوش ہوئے گا. کہا دی او پیان دے اگر تیرا بدریجا 29 سال دے بس ایک سال انتظار کر. ایک سال انتظار کر جدوں او دی عمر 30 سال ہو جائے گی اللہ تینوں ایک پوتر دے گا نا علی رکھی او نبیاں دا سردار اے ولیاں دا سردار. نعرہ تکبیر رسالت نعرہ حیدر. ہن دسو یہ پڑھا کے موضوع بدل دیا. جڑے آندے نے بدل دیو ہاتھ کھڑا کرو. جڑے آندے نے یہی پڑھ وہ پہ آندا ایک سال انتظار کر جدوں تیرے بھتریجے دی عمر 30 سال ہو گئی. میں ارجا المطالبی چوں پیا پڑھتا بیت اللہ مرسری دی کتاب. میں اوراق غمی چوں پڑھا مانا مابو الحسنات دی کتاب. لینا کتاباں دیاں لا دیاں ہوئے سن گور دے نال. او پیاں دے ایک سال انتظار کر جدوں تیرے بھتریجے دی عمر 30 سال ہو گئی اللہ تینوں پتر دے گا نا علی رکھی او نبیاں دا سرداری تیرا پتر ولیاں دا سردار ہوئے گا. جا پیدا ہو جائے تینا دنا تو بعد او دے کانے چے میرا سلام آکھی جواب دے گا. خوش ہو کے بولو اے سلام آکھی میرا جواب دے گا. جناب ابو طالب آندے نے او مشرم
میں علی دا بابا وہ آندا جی ایک پھر بولی میں علی دا بابا آخے جی وقت تصدیق دی مور لائی میں علی دا بابا آخے جی تے مینو کیویں یقین آوے بھی میں علی دا بابا میں کیویں یقین کراں کہ میں علی دا بابا او پیاد ہے دس سردار رب دے کی یقین چان ہے فرمایا آ میرے نال بار ایک سکا آیا انار دا موٹ اس مشرم دے دروازے تے آندا ہے ابو طالب اگر میں علی دا پاواں اے انار ہرا ہو جائے میں من لواں میں علی دا بابا اور سونا جشن میں من جاؤں گا کہ میں علی دا بابا وہ کہیں دا بس تین پنجابی دی سوکھی سمجھ میں نہیں ہوں دی میں تو نکتہ ہی چھاڑ دیتے کہیں دا بس آپ نے کیا تھی اے مشرب نکلیا بار میں گود کھڑی کر کے کہیں دا زل جلال تین مرتضی تین مصطفیٰ دا واسطہ یہ سکایا موڈ ہرا کر دے تینوں مصطفیٰ تے مرتضیٰ دا واسطہ ہی ہرا کر دے اجی کہن دی دیر شاخاں نکل آئیاں ہرا ہو گیا جنہ دا واسطہ پایا سکے رکھ ہرے ہو جان انہ دے بوئے تو پنیا ہے جوڑی پتران دی نہیں مل دی ہم تو سمجھ ہوں گے نا بھائی ہم تو گڈی پلیٹ فارم تے آ گئے چا دعا منگی انار ہرا دعا انار لگ گئے کہہ لگا سردار توڑ جناب ابو طالب نے توڑے کہیں دے کھول ایویں کھولے نے وی لے لالے یمانی سرخ دانے کھا جا کھا لے کہیں دے مبارک ہو گی اے انارا دے دانے نطفہ بن گئے علی دے آن دا کھڑے اور دل خوش ہو گیا سر میں سوچ کے بیٹا سی ابو اتنے نہیں آنا لیکن تیری داد ویکھ کے دل کردا ہے پھر پھر ستیا تے آوا جائے کم مکمل ہو گیا کہندا سردار جا پر ایک وعدہ کر کے جاوے جا علی تیری گود وچ آیا میرا سلام آکھ میرا سلام آکھ یہ دا مطلب ہے کہ بچے بھی بچے نہیں ہوتے میں پتہ نہیں کی گل کر گیا تم اس میں اس خاندان کے بچے بچے میں دلیل دینا ہے دو سال دی عمر مولا حسن دی انہی عمر ہے دو سال علی مسجد چو آئے نے تے آ کے کہندے نے فاطمہ بہ گئے نے آ کے فاطمہ آ میں دساں تیرے بابے تے اج وہی کیڑی آئی ہے بی بی آندی ہے بسم اللہ کراں کھانا کھاؤ مینوں پتہ ہے یا پچھلے بابی بھی بولو پھر سمجھ علی آندے نے فاطمہ آ میں دساں اج تیرے ابے تے وہی کیڑی آئی ہے مخدومہ کائنات کہندی ہے بسم اللہ کراں بہ کے روٹی کھاؤ مینوں پہلے پتہ ہے علی حیران ہو کے پوچھتے نے میرے تو پہلے کوئی آیا نہیں میرے دروازے نو ہوا بھی کراس کر سکتی نہیں تینوں کون دس گیا میرے تو پہلے بی بی آندی ہے میرا بچڑا حسن کنی عمر ہے حسن دی دو سال ڈھائی سال اچھا یہ وہی سنان لگ پے کچھ پڑھنا جانا یاد بی بی آندی ہاں اچھا کہ کل سے نبی دی گود وچ حسن ہے رسول منہ پہ چمدے نے جبریل آیا اسارے وہی میرے نبی تے شروع ہوئے نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی ویندے نے پہ نبی نے جا سار ختم دسیا میرے صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کہ اج اے پیغام ذوالجلال آیا یہ کہہ کے نہ علی نے حسن دی اکھ چرائی ہے تے ہولی ہولی جتی پائی ہے مسجد تو نکلے نے گھر آ کے میں علی دا گھر کوفے چ دو واری ویکھ کے آیا
پلر دے اولے چھپ کے بہ گئے تے فرمایا زہرا حسن آوے سبحان اللہ جے کدی مولوی ان سمجھا کے تقریرا کرن تے لوکی کدی وی نہ جایا کر او تے جڑ پیندے نے انے چٹے تے چلے دیتے آ گئے مولا حسن چھال مار کے ماں دی گود وچ بہ گئے ماں نے منہ چومیا میرے بچڑا آج تیرے دانے دے وہی کیڑی آئی ہے حسن لگ پہ سنا اے اے تے نالے زبان جی میں وہ بندہ اڑدا نہیں لکنت ایویں تھتھاندا ہے تتلا کے گل کردے نے زبان اڑ جاندی ہے پھر کردے نے پھر اڑ جاندی ہے بی بی جب بھی پا کے نا تے منہ چوم کے کہندی میرا لال اگے تے زبان کدی نہیں اڑی اج کا دا خوف ہے فرمایا اگے کدی بابے لک کے سنیا بھی نہیں مرضی ہے تہاڈی یار میں بولیا سی کہ اس خاندان کے بچے بولنے کا تو لطف ہے کہ بچے جے تیری طبیعت ساتھ دے دے پریشان نہ ہوئے تے ایک حسین پڑھ دی یہ دنیا حسن نہیں میں غلط نہیں پڑھیا میں تو جملہ کہہ گیا صحیح کہہ گیا سٹیج آؤں تے حسین زندہ باد ہے تے زندہ باد ہے لیکن حسن حسین دا ہی مولا ہے میرے خیال صحیح ہے نا اے دے مگر حسین نے کئی سال کیا پیچھے ایش امام دے اسی حسن بولو نہیں پڑھ دے کروڑ واری میری توبہ محبوب اے محبوب خدا اے اما عائشہ صدیقہ اسی اما عائشہ پڑھ دے ہیں خدیجہ نہیں پڑھ دے میرے خیال میں جڑی گل کی تھی مولوی کھلو کے دستے پڑھ دے ہو نہیں نہ پڑھ دے جدہ جدہ تعلق علی تے حسین نالی اسی چھیڑ دے تو میرا دل کیتا ہے کہ ایک گل حسن دی ہور نہ کر لا نہیں جی طبیعت ساتھ دے وے تے پھر تے جی طبیعت وچ پریشانی ہے تے میرے تو زیادہ تو پریشان ہے اج تیسرا دن ہے کہ میرا داماد فوت ہو گیا ہے انگلینڈ تو ملن آئے سی اپنے ماں باپ نو تے انہاں دی سڈن ڈیتھ ہو گئی ہے ادھے باوجود میری نیت وچ فتور نہیں دماغ وچ پریشانی ہے وعدہ کر کے میں وعدہ وفائی کرنے والا بندہ کوئی مولوی بھی ہوتا انہوں کرے فون کر دینا سی میری بکری مر گئی ہے ایدہ ہوتا ہے کئی بھائی ہوتا ہے ہوتا ہے نا مولوی اور تھان سے ٹوٹ جاتا ہے تے آدھا نہیں تے کہیں گا پیڑ مر گئی ہے لیکن میں وعدہ کر کے انہوں وفا کرنا وہ تو ڈیر سامنے ہیں آئے گل سن آذر بائی جان پتہ نہیں تینوں نہ آئے گا کہ نہیں آئے کی کیا ہے میرے پچھلے خاموش بیلی بول رہا آذر بائی جان آذر بائی جان نہیں اس بچے میں پچھے بھیجو جلدی اٹھاؤ جلدی اٹھاؤ تو ہری ہری آذر بائی جان ایدا بادشاہ ہے تے نائے فضل بن عامر بن شیر وی فضل عامر دا پتر تے شیر وی دا پترا ایدیاں سات تیاں نے ایک بیٹا ہے دعا کر رب کسے دا ایک نہ رکھے اوے آمین تے کہو اے دیوے تے رب جوڑے نہ لائے اور میرے بچڑے ایس امجد کو اولاد نہیں نہیں نہ اللہ اینو پتر دے ویس جشن دسا جی اے دا کوئی بیٹا ہے دربار چا کے کہندا بابا دل کردا شکار کراں ماں اے کہندا پتر ٹھہر 40 فوجی بلائے فرمایا دا سجے دا کھبے دا اگے تے دا پیچھے اے دی حفاظت کرنی ہے میرے بچڑے دی جو موت آندی ہے اے تے 40 ہے تو 4000 ہی بھیج میرا دکھال تینوں سمجھ آ رہی ہے نا اے 40 نال نے گاڑ اے گھوڑا پجا رہے ہے یک دم اگے پتھر آیا ٹھڈا لگا گھوڑے ٹھڈا اے اتوں دی جمپ لا کے ڈگیا ہے پتھر تے سر لگیا انا للہ و انا سمجھ نہیں آ رہی آ رہی ہے مر گیا وہ 20 منٹ تے دے دربار چوں نکلیا ہوئے نے انہاں لوکاں نے اینج لپیٹیا وچ قالین دے تے لاسٹ جو کے دربار چ آ گئے بادشاہ کہندا جی شکار نو گئے نہیں انہاں میت رکھی ہے سامنے کہندا ماں دا کی ہوئے او چپ بادشاہ اتریا تھلے انہیں کلین کھولیا سوچ جدا ایک ہی ہوئے جائے نے بچڑے دی موت ویکھی ہے اے دے آثار کمبے نے لیکن کنٹرول کیتا بادشاہ سی
جتنے علماء بیٹھے سی نا کہندا کھڑا ہو جا توں اوئے توں کھڑا اوئے توں کھڑا ہو جا یار عالم سی کھڑے کر کے کہندا ٹائم کی ہے انہاں کا سر جی دین دے 10 بجے انہاں کا کل 10 بجے تک کتنے گھنٹے اکھے جی 24 انہاں کا ادھی تنخواہ خزانے دی دوسری لے دیو جاؤ 24 گھنٹے دی مول دے میرا پتر زندہ کرو یا مرن لی تیار ہو میرا خیال میں تم کیویں سمجھاواں یا 24 گھنٹے چ میرا بچہ زندہ کرو تے یا خود مرن لی او کم بھی جاندے نے جڑا سارے تو بڑا سی او کہن لگا بادشاہ حیا کر اے کم صرف مریم دے پتر نو آندا سی میرے کو تم سمجھ نہیں آ رہی اے کم صرف عیسیٰ علیہ السلام نو مردے زندہ کرن دا آندا سی ہاں او دے تو بعد نبیاں دا نبی وی اے کم کر لیندا سی نہ عیسیٰ علیہ السلام زمین تے تے نہ نبیاں دا نبی ہن زمین تو تشریف لے گئے پھر او دے چار یار سی او بھی اے گور جان دے سن او ہی گئے او بندہ مینوں گلاں نہ سناؤ کم دی گل کر اونے کہا ہاں ایک گل ذہن چ آ گئی اج کل تخت تے ہسنے میں یار پتہ نہیں میں کیوں شروع کرتا ہے میں اج کل تخت تے علی دا لال ہسنے اگر زندہ کوئی کر سکدا ہے تے او کر سکدا ہے بادشاہ نہ جاؤ حسن کو لے کے آؤ کہندا اپنی بوچھی ڈٹھی آ او اے شہنشاہ دا پتر ایک مہینے دے جان دا راہ ایک مہینے دے آن دا راہ اگو پتہ نہیں او آوے یا نہ آوے بادشاہ کہندا دو مہینے تے میرے پتر دی لاش پھٹ کے تے گل جاسی مینوں 24 گھنٹے چ چاہیے نکل جاؤ ہری اپ چل کل اس ٹائم تک اگر حسن نہ آیا پہلے تیرے بچیاں نو سبا کراں گا تے پھر تیرے ڈکرے کراں گا کارا کے بیوی نو کہندی ہے موک گئی ہے تین وجہ بھی سمجھ نہ آوے تے میں کیویں سمجھ کارا کے بیوی نو کہندا لے یار حوالے رب دے تے میلے سن چار دن آ دے اونے کہ خیر ہی اونے کہ پوچھنا کل ایسے لے تک نہ تو ہونا نا اونے او مرے کو گل تے سنا اونے کہ بادشاہ دا پتر مر گیا تے ویکھ اونے چول ماری عجیب او آندا کو بندہ لیو جڑا اینو زندہ کرے کرنا بدنی چ نکلی ہوئی روح واپس آئیے کمان چ نکلے آیا تیر واپس آیا ہے منہ چ نکلی ہوئی گال واپس آئیے اے نہیں تے حسن نو لے کے آ ایک مہینے دا راہ ہے مدینے دا جاندا ایک مہینے دے آن دا اگو شہنشاہ پتہ نہیں آوے یا نہ آوے اودی بیوی آندی ہے ٹرائی تے کر نعرہ تکبیر اللہ اکبر یہ آیا کپڑے بدلے نے روندا پیا یہ آیا پاگ وچ تے سوچدا جنی بھی سپیڈ مارا مہینہ لگ جانا ہے تے کل ایسے لیتا کہ میں پھڑیا جانا جتھے بھی ہوا گا تے مار دینا انہیں ہن کرا کی سوچ دا اور پریشان نہ ہو انہیں ایس فکرے دی میں تو دادا نہ دیتی تے میں ایتھی وہاں آج او عبدال میری چیز تھی ہم کدی وہاں پیا دو نا میرا تو یار ہوتا پتہ نہیں لگتا بیٹھا کیڑے لے تو اٹھی کیڑے لے گیا وہ میرا تے میلی ہو خانے والا لچنا پیا دا ہم عبدال وحی عبدال امیر چیز تھی صاحب زندہ مجد و مفتی ہے خانے والا توجہ ایمی مدینے المو کر کے سوچ دے میرے اس فکر داد چاہی دیو ہے داد اینے کر کے سوچ دے جیڑا مردہ زندہ کر سکتا ہے نا ذرا سڑ مار تیری آواز ہی سن لے زمین تے لما پہ گیا ہے عربی بول کے کہیں دے ان کنتا دسما مراجا دی جبنا رسول اللہ فاگسنی ادا ترجمہ کی چھتی بوڑی وے طبیبا نہیں تے میں مر گئی ہوں چھتی بوڑی وے طبیبا جے سننے دے پڑھ چھتی بوڑی وے طبیبا
نہیں تے میں مر گئی ہوں تیرے عشق نے نچایا کارے تھیا چھتی بوڑی میں